हाय लेडीज़, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? काफ़ी दिनों से मैंने रजब ईमान का जो टॉपिक है उसको कवर ही नहीं किया। बहुत सारी चीज़ें नज़रों से गुजरी हैं, बट डिफरेंट जो टॉपिक्स थे ना, मैं उसको कवर कर रही थी। अभी ईमान की वालदा की स्टोरी मैंने देखी है। वहाँ पर उन्होंने एक रील शेयर की है कि जो औरत के आंसू हैं ना, वो या तो दुआ बन जाते हैं या फिर बद्दुआ बन जाते हैं। वो ज़मीन पर गिरकर ख़त्म नहीं होते। मर्द ये समझता है कि वो कामयाब है, मर्द ये समझता है कि वो बहुत ज़्यादा शोहरत की बुलंदियों पर है, लेकिन वो अंदर से कभी सुकून नहीं पाता, हमेशा बेसुकून रहता है। अगर मर्द का रवैया औरत के चेहरे पर मुस्कुराहट लाता है ना, तो वही मर्द असल में कामयाब है। लेकिन जिसकी वजह से औरत दुखी होती है, जिसकी वजह से औरत के आंसू गिरते हैं, तो वो मर्द चाहे दुनिया में जितनी शोहरत पाले, जितना नाम पाले, जितना मुकाम बना ले, वो कभी भी सुकून नहीं पा सकता और हमेशा बेसुकून रहता है। औरत के आंसू जो हैं वो औरत की कमज़ोरी नहीं होते, बल्कि ये औरत का सब्र होते हैं, और ये सब्र जो है वो कभी भी रद्द नहीं जाता। तो दुआ और बद्दुआ का ये सफ़र शायद कि जवाब था रजब की उस स्टेटमेंट का जो कि उसने दी है कि सारी दुनिया उसको जो है वो गिराने पर तुली है, अपने पराए सारे जो हैं वो तुले हैं, लेकिन कोई तो ऐसी अदा है उसके अंदर, कोई तो ऐसी बात है उसके अंदर कि ना उसके व्यूज़ गिर रहे हैं, ना उसकी शोहरत में कमी आ रही है, ना ही उसके पैसे में कमी आ रही है। तो दुनिया जो भी कर ले, अच्छा इसने ये भी कहा अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा नहीं कि मुतकब्बराना अल्फाज थे, लेकिन यस अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह करके कहता गया। तो मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहती हूँ कि आपको लगता है ना कि आप किसी के साथ आपने बहुत गलत किया है, और ये आप जानते हैं, आपका रब जानता है ना, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह आपको बहुत नवाज रहा है। कहीं से भी आप के जो मामलात हैं उसमें कमी नहीं हो रही, बल्कि आप आगे और आगे और आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। आपके ऊपर दौलत की बौछार हो रही है, आपके ऊपर ज़िंदगी में आसानियों की बौछार हो रही है, आपकी ज़िंदगी बस यूँ समझ लें मिसाली लग रही है लोगों को। वाह क्या कामयाब इंसान है, वाह क्या कामयाब औरत है, क्या कामयाब मर्द है। लेकिन आपको पता है, आपने एक चीज़ सुनी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ढील देता है, मोहलत देता है अपने बंदों को, ताकि वो संभल जाए। वो रहमानुर रहीम है, वो गफूरुर रहीम है, वो बंदों को मोहलत देता है। सही बुरे की पहचान उसने बता दी है। अब ये बंदों पर है कि वो उस मोहलत को अल्लाह का इनाम समझते हैं, या ये समझते हैं कि अल्लाह उनकी तमाम तर कोताहियों के बाद अगर उनको नवाज रहा है तो ठीक है, अल्लाह उनसे राज़ी है। ऐसा नहीं होता। जब वो पकड़ता है ना, और जब अल्लाह की पकड़ आती है तो वो बड़ी शदीद आती है। फिर बंदा बिलबिला उठता है कि अरे ये क्या हो गया, मेरी तो मतलब ऐसी कोई ख़ता ही नहीं थी और अल्लाह तो मुझे नवाजे चला जा रहा था। तो ये एक ऐसी रियलिटी है कि जिसे तमाम तर लोग समझ लेना तो बस आसानियाँ हैं सबके लिए। खैर, रजब ने कहा हर चीज़ बर्दाश्त है, इनकी मतलब अपने पेरेंट्स के हवाले से कहा, जो इनकी इज्जत करता है उसे मैं सर आंखों पे बिठाता हूँ, लेकिन जो इनकी इज्जत नहीं करता तो मैं उनको जूते की नोक पर रखता हूँ। अच्छा, रजब का ना आज Q&A भी आने वाला है। कल वो लाइव आया था, और लाइव आकर उसने कुछ 2 बच्चे हैं जिनका कुछ किडनी ट्रांसप्लांट से रिलेटेड मसला है, 60-65 लाख अमाउंट कलेक्ट करना है। उसने ये भी कहा कि कुछ मिनिस्टर्स हैं जिन्होंने राब्ता किया है कि वो भी इसमें अपना एक शेयर डालेंगे, कंट्रीब्यूशन करेंगे। तो कहने का मकसद ये था कि रजब नेकी भी कर रहा है, लोगों के लिए भलाई भी कर रहा है, लोगों के लिए आसानियाँ भी कर रहा है। लेकिन देखें, जो सबसे पहला निवाला है ना, जिसका सवाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देते हैं, वो है आपकी बीवी और बच्चा। यानी अगर आपके अहले खाना ही महरूम हैं और आप सारी दुनिया के लिए अच्छाई कर रहे हैं, लेकिन जब आपसे आपकी रैयत के बारे में सवाल होगा, तब आप क्या जवाब देंगे कि बस थोड़ी सी खाना जंगी थी, घर के अंदर तू मैं थी, इधर से कुछ मसले हुए थे, उधर से कुछ मसले हुए थे, और बस इसी को बुनियाद बनाकर मैं अना में आ गया, उधर से बीवी अना में आ गई, और रिश्ते जो हैं वो यूं तितर बितर हुए कि तमाशा बन के रह गए। अच्छा, कल ईमान ने बिना एक स्टोरी नहीं सॉरी एक रीपोस्ट की थी उस्ताद नोमान अली खान की, और उसके ज़रिए भी कुछ मैसेज देने की कोशिश की थी। रील पता है क्या थी? उस्ताद नोमान अली खान की तरफ से थी। वो कह रहे थे
ایک شخص کو کہا کسی مطلب واقعہ بتا رہے تھے کہ بیوی جو ہے نا ماں نے کہا کہ تمہاری بیوی جو ہے نا وہ میری بات نہیں سنتی، ذرا اس کو سمجھاؤ تو جواب یہ تھا کہ جو مرد تھا اس نے کہا کہ جب بیوی کا نکاح نہیں ہوا تھا نا تو اس وقت اس کا باپ اس کا ولی تھا، اس کا بھائی اس کا ولی تھا، لیکن جب اس کا مجھ سے نکاح ہو گیا نا ماں تو میں اس کا ولی ہوں، وہ میری ذمہ داری ہے۔ اور میری کیا ذمہ داری ہے یہ کوئی مجھے نہیں بتائے گا کہ مجھے کس طرح سے اس ذمہ داری کو آگے لے کر چلنا ہے، کس طرح سے جو چیزیں اس کی طرف سے اگر کمی اور کوتاہی ہے تو مجھے اس کو سمجھانا ہے یا مجھے اس کی بات پرس کرنی ہے۔ یہ چیزیں کیونکہ میری ذمہ داری ہے، کیونکہ میری رسپانسبلٹی ہے، تو میں ان تمام تر چیزوں کو خود دیکھوں گا، مطلب اس کی شفافیت، اس کی ٹرانسپیرنسی میں خود دیکھوں گا۔ تو یہ بھی ایک ایمان کی طرف سے نا آپ یوں سمجھ لیں، اور ان کی والدہ کی طرف سے خاموش میسیجز آ رہے ہیں۔ اچھا یہاں پر لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، جس طرح ایک آدھ ریل میری نظروں کے سامنے سے گزری تھی، کچھ رجب کے فین پیجز ہیں، کچھ آن وغیرہ کے فین پیجز ہیں، وہ ری پوسٹ کر رہے ہوتے ہیں ان کی اسنیپ چیٹ اور ٹک ٹاک لائیو وغیرہ کے کلپس، تو وہاں پر کچھ یہ تھا کہ رجب کے لیے کسی نے کہتے ہیں نا کہ کچھ ڈاگ وغیرہ کا ورڈ یوز کیا، میں صحیح سے سن نہیں پائی، اتنا کلیئر نہیں تھا، تو وہاں جو آن ہے وہ ہاتھ جوڑ رہا تھا، مجھے سمجھ نہیں آئی۔ دیکھیں اگر کوئی اس طرح کی باتیں کر رہا ہے، آپ لائیو آ رہے ہیں تو آپ اس کو فاسٹ نوٹ پر منع کر دو۔ دیکھیں ہمارا اس میں نا لائیو آنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اپنی بہن اور اس کے شوہر کو ڈسکس کروں۔ اگر آپ اس طرح کا میچ کھیلنا چاہتے ہیں اور اس طرح کی ٹک ٹاک لائیو کرنا چاہتے ہیں میرے ساتھ بیٹھ کر، تو معذرت، آپ اپنی راہ میں اپنی راہ، میں یہاں اپنے لیے بیٹھا ہوں، میں یہاں اپنی ذات کے لیے آیا ہوں، اپنی بہن کا گھر تماشا بنانے نہیں آیا۔ یہ والا ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے، لیکن سیڈلی یہ والا ایٹیٹیوڈ مسنگ ہے۔ غلطیاں ہیں لیکن کس طرح سے ہو رہی ہے یہ بھی تو دیکھیں۔ پھر رجب کی ایک اور کلپ تھی اس کے ولاگ کی، جہاں پر وہ اپنی بہن کو کہہ رہا تھا کہ جو بیٹیاں ہیں 6-7 دن ہو گئے اور تم یہیں ہو، جاؤ اپنے گھر، یہ تمہارا گھر نہیں ہے، اور جو بیٹیاں ہیں وہ اپنے گھر میں ہی اچھی لگتی ہیں، مطلب جب رخصت ہو جاتی ہیں، مطلب فنی وے میں وہ ساری چیزیں چل رہی تھی، تو لوگوں نے کہا یہ ایمان کو نا ٹونٹ کر رہا ہے۔ آپ لوگوں کو یاد ہے ایک پرینک ویڈیو کا کلپ وائرل ہو رہا تھا جس میں پرینک کیا گیا تھا کس کے ساتھ، غزل کے ساتھ، رجب نے، اور وہاں پر بھی وہ کہہ رہا تھا کہ یہاں پہ بھی تیری حکمرانی چلے گی اور تیرا جو گھر ہے وہاں پر بھی تیری حکمرانی چلے گی، اینج نہیں نہ ہوتا نا، کچھ اس طرح سے بات کر رہا تھا۔ تو مطلب وہ پہلے بھی کہتا رہا ہے، لیکن اب چیزوں کو جس طرح سے، ان کی کانورزیشن کو جس طرح سے لیا جا رہا ہے تو لازمی سی بات ہے پہلے اور اب میں فرق ہو گیا ہے۔ اب والی جو چیزیں ہیں نا وہ کلیئر ٹونٹ لگ رہی ہیں سامنے والی فیملی کو، جو کہ ان کی مسز کی فیملی ہے، ایمان کی فیملی ہے، کسی کو کلیئر نہیں ہے ان کا سیکنڈ نوٹس گیا نہیں گیا۔ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سیکنڈ نوٹس جو ہے وہ ایمان کو ریسیو ہو گیا ہے، دیٹس دا ریزن اس کا یہ ایٹیٹیوڈ ہے، جو کچھ بھی اس نے کہا تھا کہ وہ تھی نا جو کیوان کی پکچر لیک کا معاملہ تھا کہ یہ رجب سائٹ سے کیا گیا ہے اور اس طرح ایک ماں کا دل دکھایا گیا ہے، اکنامکلی ایموشنلی اکیلا چھوڑ دیا گیا ہے، یہ ساری باتیں اس ٹائم بھی آئی تھیں۔ اچھا میں ایک اور رجب کا دیکھ رہی تھی انٹرویو، جہاں پر اس سے پوچھا ہوسٹ نے کہ یہ بتائیے گا کہ وہ جو کیوان کی پک ہے کیا وہ اے آئی ہے، تو رجب نے کہا سمجھ لیں اے آئی ہے، کلیئرلی کچھ بھی نہیں کہا۔ اس نے کہا یہ میرا چینل ہے نا جیسے، تو میں بس کہہ رہا ہوں وہ اے آئی ہے تو بس اے آئی ہے تو بس اے آئی ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں بھی ہوئی ہیں۔ آج رجب کا Q&A آنا ہے، لوگ بہت زیادہ اس ویڈیو کا ویٹ کر رہے تھے۔ رجب نے کل وہ ویڈیو اپلوڈ نہیں کی، ریزن اس نے یہ بتایا ایڈٹ نہیں کر پایا، تھوڑا مسئلہ ہو گیا، تو آ جائے گا، تھوڑی ہائپ بھی تو کریٹ ہوگی، بھائی ولاگر ہے اور ولاگر تھوڑی سی سینسیشنل خبروں کی طرح نا کچھ اپنے ولاگس کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں، ان کو اگر لائم لائٹ میں رہنا ہوتا ہے نا تو وہ یوں ہی لائم لائٹ میں نہیں رہتے، وہ یوں ہی سینٹر آف ٹاک نہیں بنے رہتے، بلکہ اس کے پیچھے پوری ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے جس کے ساتھ وہ چل رہے ہوتے ہیں۔ تمام تر باتیں ٹھیک ہے، لیکن سب سے افسوسناک جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے اندر تھوڑی سی سمجھداری لے کر کے آئیں کہ کون سا رشتہ ہے، اس کا کیا دائرہ ہے، اس کو اس دائرے کے اندر مینٹین کرنا، اس کو اس دائرے کے اندر لے کر آنا، بطور شوہر، بطور باپ، بطور بیٹا، بطور بھائی، آپ کے اتنے سارے رشتے ہیں تو آپ کی اتنی ساری رسپانسبلٹیز بھی ہیں، تو یہ سب کچھ آپ کو ہی مینج کرنا ہے اور آپ کو ہی بیلنس کو لے کر چلنا ہے۔ بس اسی کے ساتھ یہ ریویو کرتی ہوں اینڈ اب جب رجب کا Q&A ویڈیو آئے گا تو میں انشاءاللہ ٹرائی کروں گی کہ میں اس پر بھی ریویو بناؤں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔